लाइफ लाइन है आपकी इंडस्ट्री और बड़े शहरों को यही पानी देता है। जब पानी पर बात हो रही है तो सबसे पहले आपके नहरी निजाम को देखते हैं। 3 बड़े डैम, 19 बैराज और हेडवर्क्स, 44 बड़ी नहरें, 89,000 छोटी नहरें और खाल, जिनकी लंबाई 16,50,000 किलोमीटर। इस जमीन का सबसे बड़ा मरबूत नहरी निजाम, जिससे 40 मिलियन एकड़ जमीन सैराब हो रही है। रूस पाकिस्तान से 10 गुना बड़ा मुल्क है, और लेकिन कमाल है कि पाकिस्तान का नहरी निजाम रूस के नहरी निजाम से 30 गुना बड़ा है। जब हम अपने घरों में बैठकर बजट बनाते हैं, जिम्मेदार शाम को बैठकर सोचते हैं इस फसल के ऊपर इस बच्चे की शादी करनी है, यहाँ खर्चे करने हैं, यहाँ पैसे लगाने हैं, तो आज हम एक कौम की हैसियत से बैठकर अपने मुल्क का हिसाब करते हैं। हमारी आबादी, हमारे मसाइल क्या हैं और उनका हल क्या है। 1950 में पाकिस्तान की आबादी 3,69,44,000। 2010 में पाकिस्तान की आबादी 17 करोड़। 1950 में हम आबादी के लिहाज से दुनिया में 14वें नंबर पर थे, लेकिन 2010 में हमने दुनिया की आधी दर्जन से ज्यादा कौमों को फलांगा, और अब हम इस जमीन पर आबादी के लिहाज से 6ठे नंबर पर। सालाना पाकिस्तान की आबादी में इजाफा शरह अमवात को निकालकर 38 लाख इंसान, हर साल 38 लाख इंसान आपकी आबादी में बढ़ रहे हैं। अगर अपने खुराक के चार्ट को देखें तो हैरत होती है कि जिस तरह हमारी आबादी 5 गुना बढ़ गई। 1950 में हमारी गंदम की पैदावार 3.9 मिलियन टन थी, जो कि 2007 में 23.7 मिलियन टन हो गई। 608% इजाफा, यानी कि पहले से 6 गुना फसल। आबादी 5 गुना बढ़ी थी, फसल 6 गुना बढ़ गई। चावल की फसल भी 6 गुना बढ़ गई, मकई की फसल 24 गुना बढ़ गई, गन्ने की फसल 6 गुना बढ़ी, और कपास की फसल 11 गुना बढ़ी। आदादो शुमार तो बड़े हौसला अफजा हैं। अगर आबादी बढ़ी है तो उसके साथ फसल भी बढ़ गई। अगर कोई दिल खुश करने वाली बातें हैं तो कुछ परेशान कुन बातें भी हो सकती हैं जिंदगी में। हौसले से उनको जांचना है, परखना है और उनका हल निकालना है। ये दुनिया के 4 बड़े मुल्कों का चार्ट दिया है जिनके अंदर जमीनें नहरों से सैराब होती हैं। ये सबसे पहले इंडिया, फिर चाइना, अमेरिका, पाकिस्तान। इंडिया की 35% जमीन टोटल जेरे काश्त रकबे में से उसकी 35% जमीन जो है वो नहरों से सैराब होती है, और इंडिया की 60% खुराक की पैदावार उस जमीन से हासिल होती है। चाइना की 47% जमीन नहरों से सैराब होती है और उसकी 70% खुराक वहां से हासिल होती है। अमेरिका की 11% जमीन नहरों से सैराब होती है और अमेरिका की टोटल खुराक की पैदावार का 34% वहां से हासिल होता है। लेकिन तशवीशनाक, हैरतनाक और खौफनाक आदाद शुमार पाकिस्तान के हैं। हमारा वजूद, हमारा मुल्क खतरे की जद के ऊपर। पाकिस्तान वो दुनिया का वाहिद मुल्क जिसकी 80% जमीन नहरों के ऊपर बेस्ड है। नहरों में पानी होता है, हमारी जमीनों के अंदर काश्तकारी होती है। पाकिस्तान की टोटल 51 मिलियन एकड़ जमीन में से जो जेरे काश्त है उसमें से 40 मिलियन एकड़ जमीन नहरों से सैराब होती है, और हमारी सारी खुराक की पैदावार में से 90% उस जमीन से पैदा होती है जो कि नहरों के जरिए सैराब होती है। यानी कि हमारी तकरीबन सारी खुराक की पैदावार नहरी जमीन या नहरों या दरियाओं या कश्मीर से आने वाले पानियों के ऊपर है। साइंसदान कहते हैं एक बंदे को एक साल में 1 क्यूबिक मीटर पानी पीने के लिए, 100 क्यूबिक मीटर नहाने धोने के लिए, 274 इंडस्ट्री के इस्तेमाल के लिए, 1000 गल्ला उगाने के लिए, यानी कि एक बंदे को एक साल में कम से कम 1375 क्यूबिक मीटर पानी चाहिए। 1947 में जब पाकिस्तान आजाद हुआ, हमारे पास हर बंदे के लिए 5000 क्यूबिक मीटर पानी मौजूद था। पानी के लिहाज से हम दुनिया में अमीर तरीन ममालिक में थे। हमने पानी की फिक्र ही नहीं की। इंडिया ने फिरोजपुर हेडवर्क्स के ऊपर कब्जा किया, हम चुप रहे। इंडिया ने नहरों का रुख मोड़ दिया, हम चुप रहे। इंडिया ने 1960 में 3 दरियाओं पर कब्जा किया, हम चुप रहे। और लेकिन क्या हुआ, हमारी आबादी मुसलसल बढ़ रही थी। 2001 में हमारे पास 1200 क्यूबिक मीटर पानी रह गया 5000 में से, और 2010 में आज हमारे पास 1000 क्यूबिक मीटर पानी रह गया। चाहिए था 1375 क्यूबिक मीटर। पानी कम हो गया। नक्के नक्के के ऊपर, मोगे मोगे के ऊपर, खाले खाले के ऊपर लड़ाई शुरू होगी पानी के लिए।
میرا پانی تو نے لگا لیا، تیرا پانی کس نے لگا لیا، جھگڑے، سندھ کی اسمبلی میں قرارداد پنجاب کے خلاف، پنجاب کے لوگ سندھ کے خلاف، تمہارا پانی میں نے پی لیا، میرا پانی کہاں چلا گیا، یہ زمینوں پر پانیوں کے جھگڑے پانی کی کمی کی وجہ سے۔ جو پہلا ہم نے اعداد و شمار بتایا کہ ایک بندے کو 1375 کیوبک میٹر پانی چاہیے، اس کے حساب سے اس قوم کو 17 کروڑ انسانوں کو 250 بلین کیوبک میٹر پانی چاہیے، جبکہ ہمارے پاس ہے 178 بلین کیوبک میٹر۔ 250 چاہیے ہے، 178 بلین کیوبک میٹر پانی کم ہے ہمارے پاس۔ 1960 میں ہندوستان نے زور دے کے، دباؤ دے کے ہمارا پانی روک کے پاکستان کے ساتھ معاہدہ کیا۔ انڈیا کا وزیر اعظم جواہر لال نہرو پاکستانی صدر ایوب خان کے ساتھ ملا کراچی میں، اس نے کہا کہ 3 مشرقی دریا ستلج، بیاس اور راوی ہندوستان رکھے گا، اس کا پانی ہندوستان استعمال کرے گا، اور 3 مغربی دریا سندھ، چناب اور جہلم یہ پاکستان کو دے دیے گئے۔ ہندو نے لکھ کر دیا کہ یہ 3 دریا سندھ، چناب اور جہلم یہ پاکستان کے ہیں، اس پانی کو استعمال نہیں کریں گے ہم، لیکن یہ معاہدہ مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان تھا۔ ہم تو ہندوؤں کو جو کہتے ہیں، عیسائیوں نے ایک کتاب لکھی اوور انڈین مسلمز، اس کے اندر انہوں نے لکھا بر صغیر میں مسلمان ایک اعلیٰ قوم جبکہ ہندو ایک شاطر قوم ہے۔ ہندوؤں سے ہم نے معاہدہ کیا، سندھ، چناب، جہلم اس نے لکھ کر دیے پاکستان کے ہیں، لیکن کیا ہوا، 62 ہندوستان چھوٹے بڑے ڈیم ہمارے دریاؤں کے اوپر بنا رہا ہے، بند باندھ کے، پانی روک کے، ان سے 27,000 میگا واٹ بجلی پیدا کر رہا ہے، جو کہ ضرورت آپ کی تھی۔ آپ کے دریاؤں کے اندر پانی نہیں، آپ کے ڈیم خالی، منگلا اور تربیلا ڈیل پر بجلی کی پیداوار تقریباً بند، آپ لوڈ شیڈنگ کے اندر بیٹھے۔ ہندوستان 27,000 میگا واٹ بجلی پیدا کر رہا ہے آپ کے پانی سے، جس کے اوپر $212 بلین کا خرچہ، اور متاثرہ علاقہ پاکستان۔ خلاف ورزی جاری ہے۔ بھارت مغربی دریاؤں پر 62 چھوٹے بڑے ڈیم بنا چکا ہے اور یہاں پھر ان کی تعمیر جاری ہے۔ ان منصوبہ جات میں بغلیار ڈیم، بولر براج اور کشن گنگا ڈیم جیسے بڑے منصوبے بھی شامل ہیں۔ بھارت پاکستان کے حصے کے پانی سے اس وقت مجموعی طور پر 27,000 میگا واٹ سے زائد بجلی پیدا کرنے کے منصوبے پر عمل پیرا ہے۔ 1970 کی دہائی میں ہندوستان نے ایٹمی دھماکہ کیا، ایٹم بم چلایا، ساری قوم سڑکوں پر نکل آئی، ہمارا وزیر اعظم چلا رہا تھا گھاس کھائیں گے، ایٹم بم بنائیں گے، پاکستان بچائیں گے، لیکن آج ہندوستان نے آبی جارحیت کی، واٹر بم چلا دیا، بہت بڑا خوفناک منصوبہ۔ آگے اس کی تفصیلات ہم آپ کو دکھائیں تو آپ حیران رہ جائیں، ہماری حکومتوں کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکل رہا۔ 8 کروڑ 70 لاکھ ذمہ دار ہیں پاکستان میں، ہماری آبادی کا نصف جس کے گھروں میں چولہا اس وقت جلتا ہے جب کھیتوں میں فصلیں ہوتی ہیں، وہی غلہ اگاتے ہیں تو پورا پاکستان بیٹھ کر کھاتا ہے۔ ہماری معیشت ریڑھ کی ہڈی زراعت، ہماری فارن ایکسچینج ارننگ کا 70% زراعت، ہماری 70% آبادی کسی نہ کسی طریقے سے زراعت سے منسلک ہے، اور ہماری زراعت کے اوپر یہ حملہ۔ واٹر ٹنلنگ پروجیکٹ، جب سے انسانوں نے دریاؤں کے رخ موڑنے کی ٹیکنیک ایجاد کی ہے، یہ اس کا سب سے خوفناک استعمال۔ واٹر ٹنلنگ پروجیکٹ، پانی کو سرنگوں کے ذریعے موڑنے کا منصوبہ، $212 بلین کا یہ منصوبہ دنیا میں پانی کی سب سے بڑی چوری، اور اس کے ذریعے ہندوستان آپ کا پانی چوری کر رہا ہے۔ یہ اوپر کی تصویر میں آپ کو یہ 2 پہاڑ نظر آ رہے ہیں، بلند و بالا پہاڑ، ان کے درمیان سے دریا گزر رہا ہے اور دریا پاکستان کی طرف آ رہا ہے جو آپ کی زمینوں کو سیراب کر رہا ہے، لیکن ہندو شاطر نے اس پہاڑ کے ایک طرف 20 فٹ کا سوراخ کر دیا، اور اس سوراخ کے بعد 17.2 کلومیٹر پہاڑ کو چیر کے رکھ دیا۔ اس پہاڑ کے نیچے سرنگ نکالی اور 17.17 کلومیٹر تقریباً دوسری طرف پہاڑ کو پھاڑ کے اس سوراخ کو نکالا، اور یہاں سے پانی نکال کے اپنی زمینوں کی طرف لے گئے اور اسی پانی سے بجلی پیدا کی۔ حق آپ کا، کشمیر آپ کا، کشمیری آپ کے، پانی آپ کا، بجلی آپ کی، استعمال وہ کر رہے ہیں۔ یہ کشمیر کا علاقہ، یہ جو نیلے رنگ کی لکیریں نظر آ رہی ہیں آپ کے دریا، سندھ بھی لداخ کے برفزاروں سے نکل رہا ہے، گلگت بھی وہیں سے نکل رہا ہے، تربیلا سے آگے افغانستان